अमीर हम्माद सामने खड़ा, स्याह आँखों स्याह बालों वाला, बेइंतहा खूबसूरत, बेइंतहा पुरअसरार सा शहज़ादा। मैं मानूंगी आपकी हर बात, इसने अमीर हम्माद को कहा, और वो वहीं दो जानों बैठकर सर घुटनों में दिए फूट फूट कर रो दी। महर सुलेमान के खुद के वजूद, खुद की पहचान और नाम के ख़त्म होने पर वो उस दिन अमीर हम्माद के सामने तड़प तड़प कर रोई थी। अमीर हम्माद ने इसे मुतारिफ करवाया, इस हवेली से, इसके मकीनों से, इसके दरो दीवार से जिनमें वो कैद होने जा रही थी। इस हवेली में बहुत से लोग थे, अम्मा साईं, इनकी 3 बेटियां और बहुत से मुलाजिम खादमाएं। कैसी अजीब बात थी, इतने लोगों के होने के बावजूद वहाँ सब खामोशी की चादर ओढ़े हुए खामोश मुजस्मे बने फिरते थे, जैसे लाशें हों। हर कोई अपने मामूल के कामों में मसरूफ़ होता। इस हवेली की वो तीनों बेटियां बड़ी बड़ी चादरें ओढ़े खामोशी से इसे मिली। ना कोई सवाल, ना कोई जवाब। अजीब पथराए हुए से चेहरे थे इनके। महर का दम घुटने लगा। इस हवेली के तमाम मुलाजिम जैसे बेजुबान थे, जैसे कोई मशीनें हों। और अम्मा साईं, वो इनके पास जायनुमाज के करीब खामोशी से बैठी, सलाम किया। उन्होंने कुरान पाक पढ़ते एक पल को रुक कर इसे देखा, अजनबी नज़रों से, हाथ इसके सर पर रखा और दोबारा से कुरान पाक पढ़ने में मसरूफ़ हो गई। महर ने मुड़कर दरवाजे में हाथ बांधे खड़े अमीर हम्माद को देखा। उन्होंने इसे उठकर वहाँ से चले आने का इशारा किया और वो इनके हमरा बाहर निकल आई। इसे लगा जैसे बेजुबानों की हवेली में बस अमीर हम्माद ही बोलते थे। वो इनकी भी आवाज़ न सुनती तो शायद बहरी हो चुकी होती अब तक। नौशीन, इनके साथ मुख्तलिफ राहदारियों से गुजरते हुए वो हवेली के बड़े से वसी बागनुमा लॉन में आ गए थे। जब उन्होंने पुकारा, महर ने उलझी हुई नज़रों से इन्हें देखा। नौशीन, वो रुक गए और सख्ती से इसकी आंखों में देखकर बोले, जी। वो सटपटाई। वो इसे पुकार रहे थे, महर सुलेमान को। आदत डाल लो अब इस नाम की। वो फिर से चलने लगे। महर ने तेज़ी से इनकी रफ्तार से कदम मिलाए। यहाँ कोई भी बात नहीं करता, सब चुप रहते हैं। वो इनसे बोली, यहाँ सब ऐसे ही हैं हमेशा से। वो बोले, मैं कैसे इनमें रह पाऊंगी। इसकी आंखों में नमी तैरने लगी। अमीर हम्माद के दिल को कुछ हुआ। नौशीन, तुम मुझे इस हवेली में हर जगह, हर कदम पर अपने साथ पाओगी। वो रुके। मुझे अपना दोस्त समझो और मेरा तुमसे वादा है, इस हवेली में कभी तुम्हारे साथ कुछ बुरा नहीं होगा। हाँ, ये जालिम लोग हैं, लेकिन ये इज्जतों का ख्याल रखने वाले दिलों के खालिस लोग हैं। वो बहुत नरमी से इसे बता रहे थे और महर, इसके दिल से तमाम बुरे खदशात और वहम दूर होते चले गए। फिर भी नहीं यकीन तो सुनो, इस हवेली में तुम्हारी हिफाजत की ज़मानत मैं लेता हूँ। मैं अमीर हम्माद, मुझ पर यकीन करो। और इसने कर लिया यकीन इन पर कि वही तो थे अजनबी दुनिया के बासियों में इसके वाहिद आशना। वहाँ सब इसे नौशीन बीबी समझते थे। पता नहीं समझते थे या समझने पर मजबूर थे। इसकी तरह इसके वीरान से शब रोज़ वहाँ गुजरने लगे, जहाँ घुटन ही घुटन थी। ताज़ा हवा का कोई झोंका ना था। हुरम एहसान की बहनों से वो छोटी छोटी बातें करती। कभी इसकी किसी बात पर वो तीनों लड़कियां मुस्कुराती तो इनकी मुस्कुराहट में भी अजीब से डर की झलक नज़र आती। वो अम्मा साईं के पास बैठी रहती, इनसे बातें करने की कोशिश करती। इससे इनके पुरनूर चेहरे पर ठहरे गम की तहरीर नज़र आती। कभी कभी वो शफकत से इसके सर पर हाथ फेर देती और कभी कभी आंखों में अजीब सी आस लिए इसे देखती रहती। महर इनसे घुलने मिलने लगी थी। वो आज़ादी और रौनकों में रहने वाली लड़की थी। यहाँ भी हर तरफ रौनकें ही चाहती थी। उस दिन वो मुस्कुराकर इस हवेली की सबसे छोटी बेटी उम्मे हानी से कोई बात कर रही थी। उम्मे हानी इससे कुछ हद तक बेतकल्लुफ़ हो चुकी थी। नौशीन की मुस्कुराहट इसकी शहद रंग आंखों को छोटा और चमकदार कर देती थी। दूर खड़े अमीर हम्माद ने पुरसोच नज़रों से इसकी तरफ देखा। क्या इस लड़की की आंखों में सितारे चमकते हैं या जुगनू जगमगाते हैं?
امیر حماد کو وہ دن یاد آیا جب انہوں نے پہلی بار اس لڑکی کو دیکھا تھا۔ اس پرہجوم سڑک کے کنارے بے فکری سے ہنستی کھلکھلاتی چلی جا رہی تھی۔ وہ کسی فائل پر جھکے بابا سائیں کو اہم نکات بتا رہے تھے۔ بابا سائیں خاموشی سے پتھرائی آنکھوں سے باہر دیکھ رہے تھے۔ یقیناً ان کے ذہن میں اپنی جوان بھتیجی کی خون میں ڈوبی لاش اور کوما میں پڑے اپنے بیٹے کا وجود تھا، جب اچانک ان کی نظر مہر پر پڑی اور ان کی طبیعت وہیں بگڑ گئی۔ وہ گہرے گہرے سانس لینے لگے تھے اور کانپتے ہاتھوں سے انہوں نے امیر حماد کو اس کی طرف متوجہ کیا تھا۔ امیر حماد پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹے تھے اس وقت۔ انہوں نے اپنے جان سے عزیز بابا جان کی غیر ہوتی حالت کو دیکھا اور ایک نظر اس لڑکی کو دیکھا۔ بابا سائیں مسلسل کانپتے ہوئے بڑبڑا رہے تھے، میری نوشین، میری نوشین۔ وہ ان کو ہاسپٹل لے آئے تھے، جہاں ان کی طبیعت کچھ ہی گھنٹوں میں بحال ہو گئی تھی، اور اس ایک رات کے اندر اندر وہ اس لڑکی کے بارے میں ہر قسم کی معلومات حاصل کر چکے تھے۔ اگلے دن وہ اسی جگہ ان دونوں لڑکیوں کو نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھے۔ ڈرائیور نے ان کے کہنے پر گاڑی ان کے پاس روکی اور کسی بے تکے سے ایڈریس پر ان کے 5 سے 10 منٹ ضائع کیے۔ امیر حماد نے اس لڑکی کے ایک ایک نقش کو حفظ کیا۔ وہ نوشین فیضان علی شاہ نہیں تھی، لیکن وہ ہو بہو نوشین فیضان علی شاہ تھی۔ امیر حماد کی گہری نظریں اس پر جمی تھی۔ وہ کچھ بے چین ہوئی تھی، ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ امیر حماد ساکت نظروں سے اسے دیکھتے رہے۔ جب اس کی نظریں کھڑکی پر رکیں اور وہ یک ٹک وہاں دیکھے گئی، تب امیر حماد نے محسوس کیا اس کی آنکھیں، ہاں اس کی آنکھیں جدا تھیں۔ اس کی آنکھیں نوشین جیسی نہیں تھیں۔ ان آنکھوں پر سے نظریں ہٹانا مشکل ہو رہا تھا۔ ان آنکھوں میں بہت سی روشنیاں بھری تھیں۔ امیر حماد نے رات کو ہوٹل کے بڑے سے آراستہ کمرے میں آنکھیں موندے لیٹے بابا سائیں کو دعا دینے کے بعد ان کا ہاتھ تھام کر بہت آرام سے، آہستگی سے بتایا تھا کہ وہ نوشین نہیں تھی، ان کی نوشین نہیں تھی۔ بابا سائیں نے ہولے سے ہاتھ کھینچ لیا تھا اور چہرے کا رخ موڑ لیا تھا۔ بابا سائیں، امیر حماد نے پیار سے ان کو پکارا۔ بابا سائیں، جن کو ہم اپنے ہاتھوں سے مٹی میں دفن کر کے آئے، وہ کبھی لوٹا نہیں کرتے۔ آپ نے کیوں کر باندھ لی پھر سے نوشین کی زندگی کی امید؟ وہ نرم سے لہجے میں ان کو سمجھا رہا تھا۔ کتنا ہی وقت خاموشی کی نظر ہو گیا۔ اس لڑکی کو اٹھوا لو، مجھے وہ لڑکی چاہیے۔ کئی لمحوں بعد وہ بولے تو امیر حماد نے بے یقین سی نظروں سے انہیں دیکھا۔ بابا سائیں، اسے حویلی لے جاؤ۔ میرے بیٹے کو ہوش آنے پر دوبارہ نہیں مرنا پڑے گا۔ اب وہ زندہ رہے گا، کیونکہ اب نوشین فیضان علی شاہ زندہ ہو گئی ہے۔ امیر حماد، انہوں نے خود غرضی کی انتہا کر دی تھی، مگر بابا سائیں اس کی اپنی ایک زندگی ہے۔ وہ بولے تو ختم کر دو اس کی زندگی۔ وہ غصے سے دہاڑے تھے۔ امیر حماد ایک دم خاموش ہوئے۔ جو حکم بابا سائیں۔ وہ لب بینچے ہاتھ باندھے ان کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ امیر حماد کو اندر ہی اندر اس لڑکی کی بدقسمتی پر افسوس ہوا، اور آج وہ ان کے سامنے تھی، شہد رنگ آنکھوں سے مسکراتی ہوئی۔ امیر حماد نے اس سے نظریں ہٹائیں اور اپنے دماغ سے اس لڑکی کے متعلق ابھرتی ہوئی ہر سوچ کو سختی سے جھٹکا، لیکن وہ سوچیں بدروح نما حویلیوں کی طرح ابھرتی ہی چلی جا رہی تھی اور ان کے ذہن پر حاوی ہوتی جا رہی تھی۔ وہ بڑے سے ستونوں میں سے ایک کے ساتھ سر ٹکائے کھلے وسیع فرش پر بیٹھی سامنے خلاؤں میں جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ امیر حماد بڑی سی گاڑی میں بیٹھے حویلی میں داخل ہوئے۔ ساتھ چلتے منشی کو کچھ سمجھاتے ہوئے ان کی نظر مہر سلیمان پر پڑی۔ وہ کام نپٹا کر اس کی طرف آئے، کچھ دیر خاموشی سے اسے دیکھتے رہے، پھر اسی ستون سے ٹیک لگائے کھڑے ہو گئے اور سامنے نظر آتے بلند و بالا درختوں کو دیکھنے لگے۔ کیسی ہو؟ وہ ان کے پکارنے پر چونکی، سر اٹھا کر ان کو دیکھا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھی ہوں۔ زندگی کیسی ہے؟ زندگی؟ وہ تلخی سے ہنسی۔ زندگی اچھی ہے، بہت اچھی۔ اس کے لہجے میں عجیب نفرت سی تھی، عجیب تلخی سی تھی اپنی زندگی کے لیے۔ نوشین؟ انہوں نے اسے دیکھا۔ نوشین؟
महर ने दुख भरी नज़रों से अमीर हमाद को देखा। इसे बेहद तकलीफ होती जब जब कोई इसे इस नाम से पुकारता। मैंने कहा था आदत बना लो इस नाम की। उसकी आंखें लम्हों में जलथल हुई और अमीर हमाद वो बिना पलक झपके इसे देखे गए। वो सर झुकाकर लब काटते हुए आंसू रोकने की नामुमकिन सी कोशिश करने लगी। अंदर ही अंदर बहुत तकलीफ होती है। ये सब बर्दाश्त से बाहर है। वो भीगे लहजे में कुर्ब से बोल रही थी। मुझे अम्मी अब्बा जान बहुत याद आते हैं। इसने सर उठाकर आंसू भरी नज़रों से अमीर हमाद को देखा। इसकी आंखों में इल्तिजा थी। मुझे वो बहुत याद आते हैं, मेरे अपने। वो किसी ऐसे मासूम बच्चे की तरह इनको देख रही थी जो अपनी मनपसंद चीज़ लेने के लिए मचल रहा हो। मुझे वो बहुत याद आते हैं। वो चेहरा हाथों में छुपाए सिसक उठी थी। इसकी सिसकियां अमीर हमाद के जहन पर हथौड़ों की तरह बरस रही थीं। वो बहुत देर तक रोती रही और अमीर हमाद इसे देखते रहे। इनको सामने खड़ी महर सुलेमान में कोई और नज़र आ रहा था। एक मासूम सा 13 साला लड़का जो सिसक रहा था और सामने बैठे ऊंचे शमले वाले जागीरदारों से कह रहा था, मुझे अम्मी अबू बहुत याद आते हैं बाबा साईं, मुझे वो बहुत याद आते हैं, मुझे वो बहुत याद आते हैं महर। वो कहीं दूर खोए हुए बोल रहे थे। महर ने चौंक कर सर उठाया। दिनों बाद इसको इसके अपने नाम से पुकारा था उन्होंने। मुझे भी मेरे अपने बहुत याद आते हैं महर सुलेमान। वो यहाँ नहीं थे, वो कहीं और थे, दूर, यहाँ से बहुत दूर, बहुत पीछे, कहीं माजी में। तुम्हारी तरह ये हवेली, इसके मकीन मेरे भी अपने नहीं हैं। मेरे लिए भी ये लोग अजनबी थे। आज से बहुत साल पहले मैंने भी अपनी ज़िंदगी के 13 साल अपनी फैमिली में गुजारे थे। माँ बाप की शफ़क़त में। माँ बाप की ज़रूरत सबको होती है महर, चाहे वो तुम्हारे जैसी नरम दिल लड़की हो या मुझ जैसा सख्त दिल इंसान। वो दिन मेरी ज़िंदगी के बेहतरीन दिन थे। मैं इकलौता और लाडला था इनका, और मैंने फ़कत 13 साल की उम्र में अपने माँ बाप, अपनी फैमिली को खोया था। यहाँ से बहुत दूर था मेरा शहर। इतनी गहमा गहमी होने के बावजूद मैं अकेला हो गया था। मैं यतीम, बेआसरा और बेघर हो गया। इस तकलीफ़दा वक्त में तमाम रिश्तेदारों ने नज़रें बदली थी। मैं अब स्कूल नहीं जाता था। मेरे पास खाने को कुछ नहीं होता था। बाप की छाँव सर से हटी तो कड़ी धूप में जलने लगी थी ज़िंदगी। ऐसे में सड़कों पर दर बदर भटकते हुए एक फरिश्ता भेजा खुदा ने, सैयद एहसान अली शाह। मुझे उन्होंने अपनी आगोश में लिया, अपना बेटा बनाया, यहाँ ले आए और सारी ज़िंदगी मेरे सामने फिर कभी मेरा माजी ना दोहराया। उन्होंने मुझे अपना बड़ा बेटा माना। मैं कुछ भी नहीं था महर। इस वक्त जो भी हूँ सब बाबा साईं की बदौलत हूँ। मुझे महंगे तालीमी अदारों में आला तालीम दिलवाई, अपनी ज़िंदगी में अपना दायां बाजू बनाया। सियासी, जागीरदारी, दुनिया के बहुत से काम एक बेटा समझकर मेरे ज़िम्मे लगाए, और सबसे बढ़कर मुझे एक फैमिली दी, जहाँ एक माँ है, बहनें हैं, भाई है। हाँ, ये सब मेरी फैमिली हैं, लेकिन इन सब में हंसते मुस्कुराते ज़िंदगी गुजारते मुझे मेरे अपने कभी कभी याद आते हैं। वो ज़िंदगी जिस पर मेरा हक था। इस ज़िंदगी में तो मैं मकरूज़ हूँ। मेरी ये ज़िंदगी मुझे एहसानात के बोझ तले दबी नज़र आती है। मुझे लगता है मरते दम तक मेरी ये ज़िंदगी सैयद एहसान अली शाह के नाम हो चुकी है। महर, किसी को भी ऐसी घुटी हुई सी कैद ज़िंदगी अच्छी नहीं लगती, जिसमें इसकी अपनी एक एक सांस और खून की एक एक बूंद भी किसी के एहसान और कर्ज तले दबी हो। वो अपनी तमाम ज़िंदगी इससे शेयर कर रहे थे। मुझे अपनी ज़िंदगी, मेरे अपने याद आते हैं, लेकिन जब से तुम मेरे सामने आई हो, जब से तुम्हें देखा है, वो और शिद्दत से याद आते हैं। तुम्हारे आंसू और सिसकियाँ मुझे मेरी ज़िंदगी के वो दिन याद दिलाते हैं जो मैंने सड़कों और फुटपाथ पर रोते और सिसकते गुजारे थे। महर, जो हमारा खून होता है ना, जो हमारी रगों में दौड़ता है, उस खून से जुड़े लोगों को हम चाहकर भी कभी नहीं भुला सकते।
چاہے زندگی ہمیں ان سے ہزاروں گنا بڑھ کر عطا کر دے، پھر بھی نہیں۔ آپ سمجھتے ہیں نا میری تکالیف، میرا درد۔ مہر بولی، تو میری مدد کیوں نہیں کرتے آپ؟ نہیں، میں نہیں کر سکتا، باوجود اس کے کہ میں نے اس دن تمہاری بری قسمت پر افسوس کیا تھا جب مجھے تمہاری زندگی ختم کر دینے کا حکم سنایا گیا تھا۔ تب مجھے تمہارے لیے بہت دکھ، افسوس ہوا تھا۔ میں پھر بھی کچھ نہیں کر سکتا تمہارے لیے، کیونکہ میں جن کے احسانات تلے دبا ہوا ہوں، ان کا حکم میرے لیے حرف آخر ہے۔ وہ مجھے بہت عزیز ہیں اور ان سے جڑے تمام رشتے بھی۔ وہ بولے، یہاں سے رہائی ناممکن ہے مہر سلیمان، اب رونا چھوڑ دو۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے، تو آپ بھی ظالم ہیں، اس سخت دل وڈیرے کے ظلم میں برابر کے شریک ہیں۔ مہر نے غصے سے لب بھنجے، بالکل، تم مجھے بھی اپنے مجرموں کی فہرست میں شامل کر سکتی ہو۔ انہوں نے سرد مہری سے کہا، لہجہ ایک دم سخت ہوا۔ غلط کر رہے ہیں آپ لوگ، بہت غلط۔ آپ ایک رئیس سادے کی زندگی بچانے کے لیے، اس کی خوشیاں خریدنے کے لیے کسی اور کی زندگی پر ظلم کر رہے ہیں۔ سوچیں کیا ہوگا اگر وہ کبھی ہوش میں ہی نہ آئیں، اگر وہ مر جائیں، پھر سید احسان علی شاہ کیسے خریدیں گے اپنے بیٹے کے لیے زندگی؟ یا آپ کہاں سے ڈھونڈ کر لا کر دیں گے ان کا بیٹا؟ وہ دبا دبا سا چلائی تھی، خدا کے کاموں میں انسانوں کی مرضیاں نہیں چلتی، آپ انسانوں سے خدا کیوں بن رہے ہیں؟ مہر سلیمان چپ کر جاؤ، وہ تیز لہجے میں بولے تھے۔ مہر ایک دم خاموش ہوئی۔ کبھی تو سید احسان علی شاہ کی طاقت کا غرور ٹوٹے گا۔ وہ نفرت سے بولتی ہوئی وہاں سے چلی آئی اور آنسو پلکوں کی باڑ توڑ کر بہتے چلے گئے۔ پھر ایک دن وہ اسے اس شخص کے سامنے لے گئے جو اس کی بربادی کا باعث تھا۔ سید احسان علی شاہ، ان کے کہنے پر مہر سلیمان کو طلب کیا گیا تھا۔ وہ امیر حماد کے ہمراہ ایک بڑے سے حال نما کمرے میں داخل ہوئی۔ بہت سی نشستیں سجی ہوئی تھیں، عمدہ قالین، فانوسوں اور مہنگی آرائش کی چیزوں سے آراستہ کسی دربار سا تاثر دیتا وہ کمرہ نما حال۔ شاید وہاں کا مردان خانہ یا بیٹھک نما کوئی جگہ تھی جہاں معزز افراد کی محفلیں جمتی تھی، لیکن وہ اس وقت خالی تھا، بالکل خالی۔ ایک بڑی سی منکش کرسی پر وہ بڑے کروفر سے بیٹھے تھے، سفید کڑکڑاتا لباس، اونچا شملہ جو پنچایت کے سردار کے سر کی زینت ہوتا ہے، بڑی گھنی مونچھیں، چہرے پر عمر رسیدگی کی جھلک کہیں غرور اور اکڑ کے پیچھے چھپ سی گئی تھی۔ ایک کندھے پر چادر رکھے بے تاثر سی نظروں سے سامنے خلا میں دیکھ رہے تھے۔ السلام علیکم بابا سائیں۔ امیر حماد کی آواز پر وہ ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ انہوں نے ویسے ہی بے تاثر سی نظروں سے مہر کی جانب دیکھا اور بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ خاموشی سے دائیں جانب رکھی نشستوں میں سے ایک پر بیٹھ گئی۔ امیر حماد خاموشی سے کھڑے رہے۔ السلام علیکم بیٹی۔ وہ گہری نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ مہر نے لب بھینچے، وعلیکم السلام، اور پھر کئی لمحے خاموشی کی نظر ہوئے۔ وہ آنکھوں میں ہلکا سا قرب لیے اس میں کہیں اپنی نوشین تلاش کر رہے تھے، لیکن وہ آنکھوں میں اجنبیت اور سرد مہری لیے بیٹھی رہی۔ اس گھر کی ایک بیٹی تھی جو ہو بہو تمہارے جیسی تھی، نوشین، میرے جگر کا ٹکڑا اور اس حویلی میں رہنے والوں کی جان۔ وہ کھوئے ہوئے سے بول رہے تھے، تم ہی نوشین ہو اب۔ وہ حال میں واپس آتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولے۔ ان کی آواز میں ایک ٹھہراؤ، ایک تحکم سا تھا۔ اگر میں آپ سے ایک التجا کروں بابا سائیں کہ مجھے میری دنیا میں واپس بھیج دیا جائے، وہ منت بھرے لہجے میں بول رہی تھی۔ امیر حماد، وہ سخت لہجے میں بولے، کیا تم نے اسے بتایا نہیں کہ میرے فیصلے اٹل ہوتے ہیں، کبھی بدلہ نہیں کرتے؟ میرے فیصلوں سے روگردانی کرنے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ان کی باروب آواز اور سخت لہجہ سن کر مہر سہم سی گئی۔ احسان علی شاہ کی دنیا میں خوش آمدید لڑکی، اب کسی باغی سوچ کو ذہن میں مت لانا۔ اب تمہاری زندگی پر تمہارا کوئی حق نہیں، تم یہاں سے جا سکتی ہو۔ سید احسان علی شاہ کو جانے کس چیز پر اتنا غصہ آیا، اس لڑکی کی نافرمانی پر دماغ کھویا تھا، یا انہیں اس لڑکی میں اپنی نوشین نہیں مل پا رہی تھی،
اس چیز پر جھنجھلائے تھے وہ۔ مہر اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ آج امید کی آخری کرن بھی ختم ہوئی تھی۔ وہ بہتے آنسوؤں کو ہاتھ کی پشت سے رگڑتے ہوئے مختلف راہداریوں میں گم ہوتی چلی گئی۔ اسے سید احسان علی شاہ سے نفرت محسوس ہوئی، بے حد نفرت۔ یہ تھی میرے محرم کی 5th ایپیسوڈ پسند آنے پر اس کو زیادہ سے زیادہ فیس بک اور واٹس ایپ کے گروپس میں شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ آپ کو ایزیلی مل سکے۔